بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو بیک مائی یوٹیوب چینل دا بیوٹی. سو ویورس, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس, آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت ویڈیو لائی ہوں اور امید کرتی ہوں آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. ویورس, اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت فراکس ڈیزائن لائی ہوں. کرتی کے ڈیزائنس میں بہت ہی زبردست کلیکشن ہے اور یہ اسپیشلی گرلس کے لیے ہے. اور جن گرلس کو, جن ویمنس کو سلائی آتی ہے وہ اسے خود بھی بنا سکتی ہیں, اور اگر نہیں آتی تو کسی ٹیلر اچھے سے اسے ڈریسز بنوا سکتی ہیں. یہ بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہوتی ہیں. اس ویڈیو میں آپ کو ویورس ایمبرائڈری والی کرتیز بھی دیکھنے کو ملیں گی, بہت ہی زبردست کلیکشن ہے اور اس ویڈیو سے آپ کو بہت سارے آئیڈیاز ملیں گے. سو ویورس, ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں, اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز پلیز سبسکرائب کر دیں. ساتھ میں بیل آئیکن بٹن کو پریس کریں جس سے میرے آنے والے تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں, اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کیا کریں, زیادہ سے زیادہ ان کو لائک کیا کریں, اپنے فرینڈز اور فیملی ممبر کو بھی شیئر کریں جس سے انہیں بھی دا بیوٹی کی تمام ویڈیوز دیکھنے کا موقع ملے. سو ویورس, ویڈیو پسند آنے کی صورت میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسے لگی. سو ویورس, دعا میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.